قیام اس شخص پر فرض نہیں جو اس پر قادر نہ ہو۔ مثال کے طور پر ایک شخص بیمار ہے، کھڑے نہیں ہو سکتا، یا انتہائی بوڑھا ہے، کھڑے ہونے کی قدرت اور صلاحیت نہیں ہے اب، یا برہنہ آدمی جو ستر عورت سے عاجز ہو، یا ایسا شخص ہے جس کو ستر چھپانے کے لیے جس کے پاس کپڑا نہیں ہے، تو ایسے شخص کے لیے قیام بھی فرض نہیں ہے۔ ان سب کو فرض نماز بھی بیٹھ کر پڑھنا جائز ہے ان سب کے لیے، یعنی بیمار ہے، کھڑے ہونے پر قادر نہیں ہے، یا بوڑھا ہے، کھڑے نہیں ہو سکتا، یا ایسا شخص ہے جس کے پاس ستر چھپانے کے لیے کپڑا نہیں ہے، تو اس کے لیے بھی قیام فرض نہیں ہے، ان کو نماز بیٹھ کر پڑھنا چاہیے۔ تیسرا جو رکن ہے قراءت۔